من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال هي راودتني عن نفسي وشاهد شاهد من اهلها ان كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين وان كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فلما راى قميصه قد من دبر قال انه من كيدكن ان كيدكن عظيم يوسف اعرض عن هذا وصطفری لمبے کے ان کے کن تمن الخواتین و قال نسبۃ فلم ددین تمر العزیز تلاو الفتحِ قد شغفہ فِي انََََََََََ مُبِينٍ صدق اللَّهُ الْعَزِيمِ آیت نمبر پچیس سے لے کر آیت نمبر تیس تک سور یوسف اور بارماں سپارہ ہم انشاءاللہ سماعت کریں گے ارشاد اراوت نی ان نفسین آپ نے جواباً فرمایا کہ میں نے نہیں بلکہ اس نے بہلانا چاہا مجھے وہ شَاهِدٌ مِّنْ مناہ اور گواہی دی ایک گواہ نے جو اس عورت کے خاندان سے تھا مناہ لہٰ کس کے خاندان سے تھا زولیخہ کے دونوں دوڑے اور اتفاقی عمر یہ کہ سارے دروازے کھلتے گئے آخری بھی کھل گیا اور جب آخری کھلا تو وہاں اس کا شوہر موجود تھا اب اس نے اپنا مکر دکھایا اور مکر دکھانے کے بعد کیا ہوا کہ انہوں نے کہا کہ یہ اس نے میرے ساتھ ایسا کیا ہے پھر ان کا فیصلہ کرنے کے لیے ایک سیانے بیانے شخص کا انتخاب کیا گیا اور یہ وہی تھا جس کے ساتھ بادشاہ مشورہ کیا کرتا تھا سمجھ آ گئے یہ کون تھا مختلف لوگوں کی مختلف باتیں ہم ان کی طرف نہیں جانا چاہتے یہ ایک حکم تھا فیصلہ کرنے والا تھا تو اس نے فیصلہ کیا کیا فیصلہ کیا ذرا سنیے انکانہ قد من قبل فسادہ قد کیا اگر یوسف کی قمیس آگے سے پھٹی ہوئی ہے تو فسادہ قد یہ جو کہہ رہی ہے یہ سچی ہے من القادبین اور وہ جھوٹوں میں سے یعنی حضرت یوسف جھوٹوں میں سے وہ انکانہ قمیص ہوں کتا من دوبر اور اگر اس کی کمیض پھٹی ہوئی ہے پیچھے سے فکادہ پھر اس نے جھوٹ بولا ہے وہ امر صادقین اور حضرت یوسف علی نبی نا علیہ سلاط و تسلیم سچوں میں سے سمجھ آ رہی بعض وقت عقل سے بھی کام لینا پڑتا ہے فلم کمیس ہوں پھر جب عزیز نے دیکھا یوسف علیہ السلام کی کمیض کو قُدَّ من بن فَقَالَ إِنَّهُ ان قَيْدِكُن من تو اس نے دیکھا کہ قمیص جو ہے وہ پھٹی ہوئی سی پیچھے سے قَالَ إِنَّهُ ہُمن قَيْدِكُن تو بول اٹھا یہ سب عورتوں کا فریب ہے کیا بول اٹھا وہ سب یہ سب عورتوں کا کیا ہے فریب, فریب, فریب ہے اِنَّ قَيْدَكُنَّ عَزِيم عظیم بے شک تم عورتوں کا فریب بڑا خطرناک ہوتا ہے یوسف اعرض عارد انہادا اے یوسف پاک باز اس بات کو جانے دو وسط فری اور اے عورت اپنے گناہ کی معافی مانگ ان کے کنت من الخاتین بے شک تو ہی قصور قصورواروں میں سے ہے وکال نسواں اور کہنے لگیں عورتیں فلم دینت شہر میں امراۃ العزیز تراو و فتاہ عن ان نفس ہی کہ عزیز کی بیوی بہلاتی ہے اپنے نوجوان غلام کو کس کام کے لیے تاکہ اس سے مطلب براری کرے قد شغف حبا اس کے دل میں گھر کر گئی ہے اس کی محبت انا لن راہ فی دالم مبین ہم دیکھ رہی ہیں اسے کہ وہ کھلی گمراہی میں ہے ہم دیکھ رہی ہیں اسے کہ وہ کیا ہے کھلی گمراہی میں ہے یہ کہنا کہ قمیص آگے سے پھٹی ہو تو فلاں جھوٹا اور قمیص اگر پیچھے سے پھٹی ہوئی تو فلاں مجرم عزیز مصر اب حیران تھا جب دونوں پہنچ گئے دروازے پہ اب حیران تھا عزیز مصر کہ وہ کس کو سچا کہے اور کس کو جھوٹا لیکن ایک اکل مند شخص نے کہا کہ دیکھو اگر قمیض آگے سے پھٹی ہوئی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یوسف نے دست درازی کی اور ذولیخہ نے مدافعت کی اس کشم کش میں قمیص آگے سے پھٹ گئی اور اگر قمیض پیچھے سے پھٹی ہوئی ہے تو یوسف کی صداقت میں کوئی شک کی گنجائش نہیں علامہ کرتبی کہتے ہیں کہ شاہدہ شاہد یعنی لفظ آیا نا شاہدہ شاہدن اور یہ گواہ کو کہتے ہیں اور یہ وہ گواہ ہوتا ہے جس نے کچھ دیکھا ہوتا ہے تو وہاں تو چونکہ کوئی بندہ تھا نہیں تو علامہ کرتبی کہتے ہیں کہ یہ شاہدہ شاہد جو ہے نا یہ حکم حاکم ان کے معنی میں ہے یعنی گواہ نے گواہی نہیں دی بلکہ ایک فیصلہ کرنے والے نے فیصلہ کیا کیونکہ شہادت کے لیے شاہد کا موقع پر ہونا ضروری ہے اور جس نے یہ بات کہی وہ موقع پر موجود نہ تھا یہ شخص کون تھا یعنی دیکھے نا ہمارے ہاں ایک بہت بڑی مصیبت ہے ہم اپنے پاس سے جو جو حلا کی باتیں ہوتی ہیں ان کو کر دیتے ہیں کہ جناب فلاں یہ کہہ رہا تھا فلاں یہ کہہ رہا تھا اللہ تعالیٰ کروڑوں مرتبہ اور لا تعداد مرتبہ ہمارے بزرگوں ہمارے اساتذہ خصوصاً حضور سیدی ضیاء امت رحمت اللہ تعالیٰ کی قبر انور پہ کروڑوں برکتیں نازل فرمائے آپ نے بالکل کوئی اٹکل پچو نہیں لگایا کوئی آپ نے یہ نہیں کہا کہ وہ ہو سکتا ہے فلاں ہو سکتا ہے وہ بچہ تھا وہ بڑا تھا وہ بوڑھا تھا نہیں سادہ سی بات کہہ دی کہ ایک فیصلہ کرنے والے نے کیا کیا فیصلہ کیا اب انہوں نے حضرت ضیاء امت رحمۃ اللہ تعالی لکھا کہ وہ شخص کون تھا اس کے متعلق حضرت حسن حضرت اکرمہ حضرت قطادہ حضرت دہاد مجاہد اور صدیق کے قول یہ ہے کہ وہ زلیخہ کے رشتہ داروں میں سے ایک مند آدمی تھا جس سے عزیز اکثر مشورہ لیا کرتا تھا آپ با... آ... کو سمجھ آئے گی جو یعنی جو عزیز مصر تھا جس سے وہ اکثر مشورہ لیا کرتا تھا اس سے ہی مشورہ لیا کہ بھائی ہمیں بھلے مانس بتا دے کہ اس میں جھوٹا کون ہے انہو رجل الحکیم انزو عقل کون الوزیر یستشیرہو فی اموری وکانا من جملت احل المرآتے رویان ابن عباس رضی اللہ تعالی بعض حضرات نے یہ بھی کہا ہے کہ ایک شیرخوار بچہ تھا جس نے حضرت یوسف کی پاک دامنی کی گواہی دی اور قدرت الہی سے یہ امر کوئی بعید نہیں اللہ بچوں سے گواہی دلوا سکتا مارے یہ مارے وہی اللہ, اللہ بل بل ہے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پگوڑے میں بلوا سکتا ہے اللہ کے لیے کیا چیز ناممکن ہے ہو سکتا ہے جس نے حضرت یوسف کی پاک دامنی اور قدرت الہی سے یہ کوئی امر بعید نہیں کہ جس نے حضرت مریم کی برات کے لیے حضرت عیسیٰ کو گویا کر دیا تھا اس نے حضرت یوسف کی برات کے لیے ایک خار بچے کو بولنے کی قدرت بخش دی لیکن اکثر علماء نے پہلے کال کو ترجیح دیا ہے وہ جو پہلی بات ہے کہ کوئی مرد تھا وہ اکثر فیصلے بھی کرتا تھا پریوں پنچائت کا مالک تھا تو اس نے کیا عجیب بات یہ ہے کہ آگے آئے نا کہ ان نقید عَزِيمٌ عظیم عجیب بات یہ ہے کہ اپنی بیوی کی اتنی بڑی خیانت پر مطلع ہو کر اس کا خون نہیں کھولا اسے غصہ نہیں آیا اس نے اس کو سزا دینا تو کجا کرخت لہجہ میں جھڑکنا بھی مناسب نہ سمجھا بلکہ بڑے نرم انداز میں جس بے غیرتی بے حمیقیتی اور بے چارگی کی بھو آ رہی ہے اتنا کہنا ہی کافی سمجھا کہ تمہارا مکر ہے اور تمہارا مکر بڑا ہوتا ہے ان الفاظ میں بھی غور کیجئے اس بیچارے نے تو انہیں قیدہ کا کہ زلیخہ یہ تیرا فریب ہے کہنے کی بھی جرت نہیں کی بلکہ کنہ جمع مونس کی ضمیر ذکر کر کے ساری عورتوں کی طرف مکر کو منسوب کر دیا اے بیچارے دیں تھوڑے بہت کدھی کدھیں بھی کرنا پودا حضرت یوسف کی دلجوئی کرتے انہوں نے بھی یہی مشورہ دیا کہ آپ اس بات کو زیادہ اہمیت نہ دیں اور اس پر خاک ڈالیں جو ہونا تھا ہو گیا اس سے اس وقت کے مصری معاشرے پر بھی روشنی پڑتی ہے اور عمراء کی عورتیں کس طرح منمانی کیا کرتی تھیں اور ان کے شوہر ان کی برملا خیانتوں کے باوجود کتنے بے بس تھے یا ان میں جذبہ غیرت کس حد تک مفقود تھا زلیخہ کی اس وارفتگی کا چرچہ عام ہونے لگا بڑے بڑے رو کی بیگمات جب کبھی ایک جگہ اکٹھی ہوتی ان کا موضوع سخن زلیخہ کی داستان محبت ہی ہوتی کہتی زلیخہ اپنے زر خرید غلام پر ڈورے ڈالنے لگی ہے اس کی محبت نے تو اس کو بالکل دیوانہ بنا دیا ہے اسے اپنے مقام کبھی پاس نہیں مصر کے ایک رئیس اعظم کی بیوی ہو کر اپنے غلام پر یوں فریبتا ہو جانا کتنی بڑی نادانی ہے قد شغفہ آیا نا شغف اس پردے کو کہتے ہیں جس میں دل نپٹا ہوتا ہے اس صورت میں قد شغف اہا کا معنی یہ ہوگا کہ اس کی محبت نے زلیخہ کے دل کو ہر طرف سے گھیر, گھیر لیا اور زوجاج نے کہا کہ شغف اس سیاح نکتے کو کہتے ہیں جو دل کے وسط میں ہوتا ہے یعنی یوسف کی محبت زلیخہ کے دل کی گہرائیوں تک پہنچ گئی دلال سے مراد عقل و فام سے بے گانگی ہے اور نسوہ چونکہ نسا اس میں ہے اس لیے اس کا فعل مذکر لانا جائز ہے اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرم